بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. وقال تبارك وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال في شأن حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبك سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. اللہ رب العزت کا ارشاد مبارک ہے: اے ایمان والو، ادخلوا فی السلم کافہ، کہ تم پورے کے پورے مکمل طور پر اسلام میں داخل ہو جاؤ. اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کے لیے جس دین، جس مذہب کو پسند فرمایا ہے، اس بات میں دو رائے نہیں کہ وہ صرف اور صرف مذہب اسلام اور دین اسلام ہے، جس کا اعلان اللہ رب العالمین نے ان الدین عند اللہ الاسلام قرآن کریم کی اس آیت کریمہ میں فرما دیا کہ بے شک اللہ رب العالمین کے پاس کوئی دین، کوئی مذہب اس کا اپنا پسندیدہ ہے کہ جس کو اس نے اپنے بندوں کے لیے پسند فرمایا ہے، وہ کوئی اور نہیں، وہ مذہب اسلام اور دین اسلام ہے. ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین نے اس بات کو بھی اجاگر فرما دیا کہ بندے پھر اپنی طبیعت سے اور اپنی چاہت سے اپنی زندگی گزارنے کے طور طریقوں کو اختیار نہ کریں، کہ کچھ کو اختیار کیا، کچھ کو چھوڑا، جس میں اپنے لیے سہولت اور پسندیدہ جو طریقہ سمجھ میں آیا اسے اپنایا، اختیار کیا، اور جس میں اس کو اپنی طبیعت کے حساب سے سہولت نظر نہ آئی اسے نظر انداز کر دیا، کوئی اور طریقے کو اختیار کیا، یہ بات اللہ رب العالمین کو بالکل ناپسندیدہ ہے. رب تبارک و تعالی نے اسی لیے تاکیداً کہ ایمان لا لینے کے بعد، ایمان کا دعویٰ کر لینے کے بعد اسی جماعت کو مخاطب فرمایا جو ایمان کے دعوے دار ہیں. یا ایھا الذین آمنو، یہ مخاطبت ہے ان لوگوں سے جنہوں نے اعلان کیا کہ آمنا، کہ ہم ایمان لا چکے ہیں، ہم مومن ہیں، ہم ایمان والے ہیں. انہی کو مخاطب فرما کر فرمایا: ادخلوا فی السلم کافہ، کہ تم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، کہ تمہارے تمامی طور طریقے، تمہارے تمامی معتقدات، اعتقادات، افکار و نظریات، تمہارے اپنے تمام مراسم، رسوم، رسومات، طور طریقے، سارے کے سارے مذہب اسلام کے نورانی دائرے کے اندر ہونی چاہیے، دین اسلام کے نورانی دائرے کے اندر ہونی چاہیے. فرمایا: وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اور جو کوئی دین اسلام سے ہٹ کر کوئی اور طریقے کو، غیر الاسلام دینًا، اسلام سے ہٹ کر کسی اور مذہب کو پسند کرتا ہے، تلاش کرتا ہے، اختیار کرتا ہے،
فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، تو رب العالمین کے پاس اس کی یہ بات قبول نہیں کی جائے گی، یہ اس کا یہ عمل اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں غیر مقبول ہوگا، ہرگز ہرگز قبول نہ کیا جائے گا۔ فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ، کبھی بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ قرآن مقدس میں یہ جو انداز رب تبارک و تعالیٰ نے اختیار فرمایا، جو کلمہ لن کے ساتھ جس کا اعلان ہوتا ہے، جس میں تاکید کے ساتھ اس بات کی نفی بیان کر دی جاتی ہے، فلا یقبل منہ، یہ بھی ایک انداز ہوتا تھا کہ اس سے یہ عمل، اس کا، اس کی یہ حرکت قبول نہیں کیا جائے گا۔ اتنا نہیں فرمایا، بلکہ لن کے ساتھ فرمایا کہ کبھی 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 بھی قبول نہیں کیا جائے گا۔ فلن یقبل من، پھر انجام کار کیا ہوگا؟ وہو فی الآخرت من الخاسرین، اور ایسا بندہ اور ایسا شخص آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو جائے گا، گھاٹے میں پڑے رہنے والوں میں سے ہو جائے گا۔ وہ رب العالمین جو خلاق کائنات ہے، خالق مطلق ہے، اسی ایک ذات کی پیدا کردہ ہر شے، ہر ذرہ، ہر ذرے کا خالق و مالک وہی پروردگار ہے۔ اس نے انسانیت کو پیدا فرمایا تو انسانیت کی فلاح و نجات کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے راستے بیان فرما دیے، طور طریقے بیان فرما دیے۔ اور اسی طرح انسان خسارہ اٹھائے گا، تو خسارہ کس بنا پر، کس وجہ سے، کن اسباب و عوامل کی بنا پر انسان خسارے میں پڑا رہے گا، گھاٹے میں پڑا رہے گا، خسارے اور گھاٹے کا سودا کرے گا، کن اسباب و کن عوامل کی بنا پر، کن اسباب کی بنا پر، کن وجوہات کی بنا پر۔ اللہ رب العالمین نے ان حقائق سے بھی پردہ اٹھا دیا، لوگوں کے سامنے واضح طور پر ان حقیقتوں کو بیان کر دیا، جس طرح کہ گزشتہ آپ نے والعصر، سورۃ العصر کے تحت میں آپ نے سماعت فرمایا، آپ نے سنا کہ رب العالمین نے زمانے کی قسم یاد فرما کر خسارے میں پڑے رہنے والوں کا تذکرہ فرمایا کہ ساری کی ساری انسانیت خسارے میں ہے، سوائے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لے آئے اور اعمال صالحہ، بھلائیاں جنہوں نے اختیار کی، بھلے کام جنہوں نے انجام دیے، اور آپس میں ایک دوسرے کو حق کی تلقین کرتے رہے، اور آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے رہے۔ یہی ہے، بس یہ فلاح پانے والے ہیں، ان کے علاوہ سارے کے سارے انسان بقیہ جو ہوں گے، جو ایمان سے دور ہوں گے، بھلے اعمال اور بھلے کاموں سے دور رہیں گے، اور حق کی اور صبر کی تلقین سے دور رہیں گے، وہ خسارے میں ہیں، وہ گھاٹے میں اور نقصان میں ہیں۔ رب تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ، دینِ اسلام، دین اسلام سے ہٹ کر، مذہب اسلام سے ہٹ کر کوئی اور طریقوں کو کوئی پسند کرتا ہے، تو اس کا یہ عمل، اس کی یہ پسند، فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ، اس کی طرف سے قبول، ہرگز ہرگز قبول نہیں کی جائے گی۔ اور انجام کار یہ ہوگا، دنیا تو گزر جائے گی، دنیا میں تو ہر کوئی اللہ تبارک و تعالیٰ کی ڈھیل ہے، رب تبارک و تعالیٰ ڈھیل دے رکھا ہے، وہ جو زندگی بھر ایک سانس، ایک لمحے کے لیے بھی جنہوں نے اس کو مانا نہیں، اس کا شکر نہیں بجا لایا، رب تبارک و تعالیٰ اسے بھی کھلا رہا ہے، اسے بھی پلا رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات غنی ہے، بے نیاز، صمد۔ ہم سورہ اخلاص میں پڑھتے ہیں، قل هو اللہ احد کے سورے میں، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے، اللہ بے نیاز ہے، کہ یہ ساری کی ساری انسانیت روئے زمین پر جو موجود ہے، سارے کے سارے انکار اللہ تبارک و تعالیٰ کا، معاذ اللہ، کفر اختیار کر لے، اللہ کے منکر بن جائیں، ان کے وہ اس کے منکر بن جائیں، اسے اپنا خالق نہ بھی مانے، تب بھی اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں کھلا رہا ہے، انہیں پلا رہا ہے۔ ورنہ بات ماننے والے کی
اسی اس کی مانی جاتی ہے، اس کا خیال رکھا جاتا، دنیا کا دستور تو یہ ہوتا ہے، انسانوں کا معمول تو یہ ہوتا ہے، ان کے معاملہ داریاں تو ایسی ہی ہوتی ہے، نہ ماننے والے سے نعمتیں چھین لی جاتی ہیں، اسے محروم کر دیا جاتا ہے، لیکن اللہ پاک بے نیاز ہے، بے نیاز ہے وہ، وہ پاک پروردگار کھلاتا ہے پلاتا ہے، دنیا میں تو چلے گا، لیکن یہ جو خسارہ، یہ گھاٹا، یہ جو نقصان ہے، حقیقی جو خسارہ ہے وہ آخرت کا خسارہ ہے، اسی لیے فرمایا فلن یقبل من وهو فی الآخرة من الخاسرین، دنیا میں تو مذہب اسلام اور دین اسلام سے ہٹ کر کسی اور طریقے کو پسند کیا ہوگا، اختیار کیا ہوگا، چن لیا ہوگا، اس پر عمل پیرا ہو کر بھی زندگی گزار لیا ہوگا، تو اس دنیا کی زندگی کو دیکھ کر مطمئن نہ ہو جانا، خوش و خرم نہ ہو جانا، اسی پہ نازاں و شادہ نہ ہونا، بلکہ وہو فی الآخرة من الخاسرین، یہ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا، اور ایسا شخص آخرت میں خسارہ اٹھانے والوں میں سے، نقصان اٹھانے والوں میں سے۔ حضرات گرامی، زندگی کے تمام مراحل میں، تمام مرحلوں میں بندہ عقیدے کے اعتبار سے، عمل کردار کے اعتبار سے، مذہب اور تہذیب کے اعتبار سے، کلچر کے اعتبار سے ہو، تہذیب کے اعتبار سے ہو، ہر اعتبار سے بندہ ادخلو فی السلم کافہ کو اپنے پیش نظر رکھے، عقیدے کے اعتبار سے معتقدات جو ہیں لازمی طور پر ان کو اسلامی، اپنے عقائد کو اسلامی عقائد بنائے، نظریات اسلامی نظریات اختیار کرے، اپنے افکار و خیالات کو اسلامی افکار و خیالات بنائے، اسی طرح تہذیب اور کلچر کو بھی ہم اسلامی تہذیب اور اسلامی کلچر کے طور پر اسی کو، اپنی تہذیب کو اسلامی تہذیب بنائیں، یا اپنی تہذیب کو اسلامی تہذیب کے سانچے میں ڈھال لیں۔ اسی طرح رسوم ہوتی ہیں، رسمیں ہوتی ہیں، رسم و رواج جو ہوتے ہیں، رسومات جو کہہ لیجئے، یہ اسلامی رسوم، ہمارے رسوم، رسمیں، رسومات، رسم و رواج بھی اسلامی رسم و رواج ہونی چاہیے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر خطبہ ارشاد فرمایا کہ اتنا بڑا، مسلمانوں کا اتنا بڑا اجتماع، جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جنہیں مخاطب فرمایا، آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اس کے بعد پھر اتنے بڑے مجمع کو خطاب فرمانے والے نہیں تھے، حضور نے جس کا اظہار فرما دیا اپنے خطبے، اسی خطبے کے دوران، کہ اے ایمان والو، میں آئندہ سال تمہارے درمیان میں شاید نہ رہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بلاوا آ جائے اور میں اس کے بلاوے پر لبیک کہہ دوں، یعنی دنیا سے پردہ فرما جاؤں، انتقال فرما جاؤں، میرا وصال ہو جائے۔ حضور نے تاکیدات فرمائیں، نصیحتیں فرمائیں، وصایا جاری فرمایا، اپنی وصیتوں کو جاری فرمایا امت کے لیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے انہی خطبات، انہی ارشادات کے درمیان حضور نے فرمایا کہ لوگو، دور جاہلیت کے جتنے رسم و رواج ہے، دور جاہلیت کی، جاہلیت کے زمانے کی، جہالت کے دور کی، جتنے رسوم ہیں، جتنے رسم و رواج ہے، سارے رسوم کو اور سارے رسم و رواج کو میں نے اپنے پاؤں تلے روند دیا ہے، اپنے پاؤں تلے روند ڈالا ہے، اب جہالت کی کوئی رسم باقی نہیں رہے گی، دور جاہلیت کی کوئی رسم و رواج کا کوئی حصہ باقی نہیں ہے، سارے رسم و رواج کو میں نے روند ڈالا ہے، اب جو بھی رسم و رواج ہوگی وہ اسلامی رسم و رواج کے طور پر باقی رہے گی، جو بھی رسم و رواج باقی رہیں گی امت مسلمہ کے درمیان میں، وہ اسلامی رسم و رواج، کوئی دور جاہلیت کی کوئی رسم باقی نہیں ہے، میں نے اپنے پاؤں تلے انہیں روند ڈالا ہے، فرما دیا۔ اللہ اکبر، حضور نے روند ڈالا ہے، دور جاہلیت کے رسم و رواج ہم اب اٹھا کر پڑے، آخر کیا رسم و رواج تھی، کون سے رسوم تھے جنہیں آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا، جنہیں روند ڈالنے کا اعلان فرمایا، میں نے اپنے قدموں تلے روند ڈالا ہے۔ اللہ اکبر، آپ دیکھیں، اگر آپ پڑھیں گے، بارہا آپ نے سنا بھی ہے، دور جاہلیت کے رسوم میں بہت سارے رسوم تھے، جہاں شرک و بت پرستی تھی،
کہ ایک خدا ہے واحد کو، خدا قدیر و جبار کو، خالق حقیقی کو چھوڑ کر کئی ایک معبودان باطل کی پرستش ہے. تو وہیں پر لڑکیوں کی پیدائش پر لڑکیوں کو زندہ درگور کر دیا جاتا، نہیں زندہ دفن کر دیا جاتا، انہیں قتل کر دیا جاتا، ابھی پیدا ہوئی کسی طرح کا کوئی گناہ نہیں، کوئی جرم نہیں. اس کا جرم صرف یہی تصور کیا جاتا کہ وہ لڑکی دور جاہلیت میں تھا. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس دنیا میں رونق افروز ہوئے حضور کے قدوم میمنت سے، یہ دنیا میمنت و برکت حاصل کی، رحمتوں سے مالا مال ہوئی رحمت للعالمین کی، تو پھر وہ رسوم ختم ہوئے، وہی قوم تھی جنہوں نے اپنے ہاتھوں سے اپنی بچیوں کو زندہ درگور کیا، زندہ کھڈے کھود کر زمین کے کھڈوں میں زندہ دفن کر دیا، یا اپنے ہاتھوں سے گلے دبا کر مار ڈالا، یا پہاڑوں کی بلندیوں چوٹیوں پر جا کر انہیں کھائیوں میں پھینک ڈالا اور انہیں مار ڈالا، اور اس پر کسی طرح کا کوئی افسوس بھی نہیں کرتے بلکہ اس پر فخر بھی کرتے کہ میں نے اتنی بچیوں کو مار ڈالا. استغفر اللہ العظیم. اتنی جہالت کی یہ رسم کس حد تک انتہائی بدترین اور درندگی کی علامت بنی ہوئی تھی. حضور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس رسم کو بھی ختم فرمایا اور اسی قوم کو یہ بشارت عطا فرما دی کہ جس کے ہاں تین بیٹیاں جس کے گھر پیدا ہو جائے وہ اپنی بیٹیوں کی محبت کے ساتھ پرورش کرے، پالے پوسے اور دیندار اس کے حال مناسب گھرانے میں اسے بیاہ کر دے دے، تو اس کے لیے میں محمد جنت کی ضمانت دیتا ہوں. اللہ اکبر. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، جس کے ہاں تین نہیں دو ہی بیٹیاں اگر پیدا ہوئی ہوں. حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں ہاں، جس کے ہاں دو بیٹیاں پیدا ہو وہ دو بیٹیوں کی ہی محبت سے پرورش کرے. ایسا نہیں کہ بچوں کو ترجیح دی جا رہی ہے، بچوں کو پریفر کیا جا رہا ہے، یہ بچہ ہے، یہ میرا ایسٹ ہے، یہ میرا اثاثہ ہے، بچیوں کو نظر انداز کر دیا جا رہا ہے. یہ جہالت کی دور کی جو رسم و رواج یا جاہلیت کے جو عناصر ہیں ان کے پائے جانے کی علامتیں ہیں جو اس طرح کی حرکت اگر انسان کرتا ہے. ایسٹ اور اثاثہ تو حقیقی طور پر اگر ہم اگر اسلامی تعلیمات کی روح سے اگر دیکھا جائے تو وہاں پر تو مولا کائنات سیدنا مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم و رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ارشاد ملتا ہے کہ مولا کائنات فرماتے ہیں کہ بیٹا اس وقت تک تمہارا بیٹا ہے جب تک اس کی شادی نہ ہو جائے، ہاں بیٹی اس وقت تک تمہاری بیٹی ہے جب تک اسے موت نہ آ جائے، یعنی مرتے دم تک بیٹی بیٹی ہی رہتی ہے. بیٹے کا رخ چینج ہو جاتا ہے، اس کا رویہ تبدیل ہو جاتا ہے، وہ اس وقت تک بیٹا ہے جب تک اس کی شادی نہ ہو جائے. یہ بڑی حکمت والے اقوال ہیں، یہ تعلیمات ہمیں دی. بہرحال نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے رسوم کو ختم کرنے کی، جاہلیت کے رسم و رواج کو ختم کرنے کی بات فرمائی کہ میں نے اپنے قدموں تلے رون ڈالا ہے. حضور صحابہ نے عرض کیا رسول اللہ، پھر کسی کے ہاں اگر ایک ہی بیٹی پیدا ہو؟ حضور نے فرمایا کہ ہاں، وہ مالک جنت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کو قاسم جنت بنا دیا ہے. جنت تقسیم نصر، جنت تو اللہ تعالیٰ کی کروڑ ہا کروڑ ان گنت نعمتوں میں سے ایک نعمت ہے. حضور نے تو اپنی ذات کے تعلق سے حضور نے فرما دیا انما انا قاسم واللہ یعطی، اللہ کی ہر نعمت کا جہاں تک تعلق ہے تقسیم تو میں ہی کرتا ہوں، میرے ہی ہاتھوں تقسیم عمل میں لائی جاتی ہے اور دیتا اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، واللہ یعطی. حضرات گرامی، یہی نہیں، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بیٹیوں ہی نہیں بلکہ بہنوں کے حوالے سے بھی فرما دیا. بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے والد سایہ گزر جاتا ہے، بھائیوں کے کندھوں پر بہنوں کی ذمہ داریاں آ جاتی ہے. حضور نے ان کا بھی یہ نہیں کہ بھائی والد چلے گئے ان کا کوئی پرسان حال نہیں، بلکہ ان کو بھی یہ ترغیب دلائی گئی. آقا کریم رحمت للعالمین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا جو اپنی بہنوں کی وجہ سے اپنی
بہنوں کی وجہ سے وہ مشقت میں پڑ جائے، یعنی بہنوں کی کفالت کی ذمہ داریاں جی، ان کی دیکھ بھال کی ذمہ داریاں، ان کی شادی بیاہ اور ان کے گھر بسانے کی ذمہ داریاں بھائیوں کے کندھوں پر آ گئی ہیں۔ اللہ اکبر، جو اپنوں کی بہنیں بہنوں اپنے بہنوں کی وجہ سے کوئی اس طرح سے مشقت میں پڑتا ہے، ان کی ذمہ داریاں نبھاتا ہے اور خوش دلی سے نبھاتا ہے، سلامت طبعی سے نبھاتا ہے، دل بڑا کر کر، دل کشادہ کر کر نبھاتا ہے یہ ذمہ داریاں۔ تین بہنوں کے حوالے سے فرما دیا کہ جو اس طرح تین بہنوں کی ذمہ داری نہیں اٹھا لے، اس بھائی کے لیے بھی جنت کی بشارت ہے۔ اللہ اکبر، عرض کیا یا رسول اللہ، اس پھر اس میں تخفیف کرتے ہوئے عرض کیا گیا، وہ آقا کریم رحمت للعالمین کی رحمت جوش پر ہے، فرمایا ایک بہن کے حوالے سے بھی فرما دیا کہ اس کے تعلق سے بھی جنت کی بشارت ہے، جو بھائی جو ایک بہن کی ذمہ داری بھی اپنے کندھے پر لیتا۔ یہ جہاں پر والد گزر جاتے ہیں، بھائی بیٹے بڑے ہوتے ہیں، یہ اس طرح سے اپنا دامن چھٹک کر ماں کی گود میں بہنوں کو ڈھکیل کر یوں اپنی یا شیخ اپنی اپنی دیکھ جیسا نہ کریں۔ دو تین بھائیاں ہیں تو دو تین بہنیں ہیں، تو کم از کم ایسا کر لیں کہ تین تین کو تقسیم کر کر اپنی ذمہ داریوں کا وہ اس طرح اس طور پر مکمل طور پر ان کی ذمہ داری اپنے کندھے پر لے لے، کیوں نہ اتنی عظیم بشارت کے حقدار بن جائے۔ اللہ اکبر، ایسے مواقع لڑکی کے حوالے سے ایسی ایسی نورانی اور رحمت والی تعلیمات نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ان صحابہ اکرام اسی قوم کے دل میں بٹھا دی، لڑکی کی عظمت کو، کہ پھر وہ جس کے ہاں لڑکی پیدا ہوتی، اسلام لانے سے پہلے وہی قوم تھے، کوئی اور نئی قوم نہیں آئی، وہی قوم تھی جس کی پیشانی پر بل آ جاتے، چہرہ زرد پڑ جاتا، غضبناک ہو جاتا، ناراضگی کی کیفیت سرتا پا ناراضگی کی کیفیت میں ڈوب جاتا اور پھر غضبناک ہو کر اسے قتل کر ڈالتا، تبھی جا کر اس کو سکون ملتا تھا۔ اسی قوم کے اندر یہ تبدیلی آئی کہ اس قوم کا ہر فرد اب لڑکی کی آرزو کرنے لگا، اے کاش مجھ کو لڑکی پیدا ہو جائے، اے کاش مجھ کو لڑکی پیدا ہو جائے، اے کاش مجھے لڑکی پیدا ہو جائے۔ خود کے ہاں لڑکی پیدا نہ ہوئی، لڑکا ماموں لڑ رہا ہے، میری بہن کی بچی ہے، باپ شہید ہو گیا ہے، باپ انتقال کر گیا ہے، چچا دعویٰ پیش کر رہا ہے میرے بھائی کی بچی ہے۔ اللہ اکبر، وہ انقلاب، نبی رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے رحمت والا انقلاب لایا، ماموں لڑ رہا ہے کہ میری بہن کی بچی ہے، رسول اللہ میں زیادہ حقدار ہوں اس کی پرورش کرنے کا۔ وہی قوم تھی جو قوم کچھ دن، کچھ عرصہ، کچھ سال پہلے جن کی سنگ دلی کی کیفیت یہ تھی، جو درندوں سے بدتر بن چکے تھے، درندہ بھی اپنے کوکھ سے جنم لینے والے بچہ اور بچی کی تمیز کیے بغیر بے انتہا اس کو پیار کر دیتا ہے، اپنی جان جوکھم میں ڈال کر درندہ بھی اپنی کوکھ سے جنم لینے والے کی پرورش کرتا ہے۔ لیکن یہ کیسے تھے جو زندہ مار ڈالتے تھے اپنی اولاد کو، یہ بھی رسم تھی جاہلیت کے دور میں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے اپنے قدموں تلے جہالت کے سارے رسوم کو، ساری رسموں کو میں نے رون ڈالا۔ اللہ اکبر، تبدیلیاں آئی۔ جاہلیت کے رسوم میں سے یہ بھی ایک رسم تھی کہ لوگ بہت ساری چیزوں کے تعلق سے نحوست لیتے تھے، بدشگونی لیتے تھے، منحوس جانا کرتے تھے۔ سفر کا مہینہ چل رہا ہے، ماہ سفر کو منحوس جانا جاتا تھا کہ سفر کے مہینے میں بڑی نحوستیں، بڑی بلائیں نازل ہوتی، آفتیں آتی ہے، ارے یہ مہینے میں تو کوئی نیا کام شروع نہ کیا جائے، جی اچھے خاصے بھلے کام بگڑ جاتے ہیں، یہ سفر کے مہینے کی نحوست ہے۔ یہ سارے کے سارے رسم و رواج سب دور جاہلیت میں رہا کرتے تھے، نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہ رحمت والا، علم والا انقلاب لایا، وہ عقیدے والا انقلاب لایا کہ حضور نے فرما دیا لا سفرا، سفر کے تعلق سے لوگوں جو کچھ عقیدے رکھے جاتے ہیں، جو کچھ توہمات ماہ سفر سے متعلق کیے جاتے ہیں، نہیں نہیں، لا سفرا، سفر کی نحوست کے تعلق سے جو عقائد، جو خیالات پروان چڑھے ہوئے ہیں دور جاہلیت کے، حضور نے فرما دیا ان کی کوئی حقیقت نہیں، کوئی اصل نہیں ہے ان کی۔
اس میں کس طرح کی نحوست ہو سکتی؟ اللہ خالق و مالک، وہی رب جو رمضان کا خالق و مالک ہے، رمضان المبارک کا جو خالق و مالک ہے، وہی رب جو شعبان المعظم کا خالق و مالک ہے، وہی رب سفر کے مہینے کا بھی خالق و مالک ہے. تم اس خالق کی خلقت پر تم اعتراض کرتے ہو کہ اس خالق نے مہینہ ایسا پیدا کیا کہ اس مہینے میں نحوستیں ہیں. استغفراللہ، معاذ اللہ من ذالک. ان توہمات سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے، ان توہمات سے باہر نکلنے کی ضرورت ہے. یہ دور جاہلیت کے توہمات ہے. حضور نے منع فرما دیا، سفر کی کوئی اصل نہیں ہے، کوئی اصل نہیں ہے. نحوستیں کسی مہینے میں نحوستیں نہیں آتی. تعجب تو اس بات پر ہوتا ہے کہ اسلامی کیلنڈر بول کر لکھا جاتا ہے، اس اسلامی کیلنڈر لکھے جانے والے ان کیلنڈروں کے اندر بھی باضابطہ تاریخیں لکھی جاتی ہیں. یہ منحوس تاریخیں ہیں، یہ تاریخ منحوس، یہ مہینے کیا. پھر کوئی اچھے کام کو، کوئی بھلے کام کو، کوئی رشتے ناطے کو طے کرنے کے لیے، کسی دکان کے گھر کے افتتاح کے لیے، کوئی بھی انسان کی ترقی کے کوئی بھلے کام کے لیے کسی تاریخ کا انتخاب کرنا ہو تو یہ مسلمان تلاش کر رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو اس مہینے میں منحوس تاریخیں کون سی ہیں، تاریخ تاکہ ان تاریخوں کو چھوڑ کر کوئی اور تاریخ کو رکھ لیا جائے. استغفر اللہ، کوئی منحوس تاریخ نہیں ہے. ارے نحوستیں تاریخوں میں نحوستیں نہیں ہیں، مہینوں میں نحوستیں نہیں ہیں، تاریخوں میں نحوستیں نہیں ہیں، صبح و شام میں نحوستیں نہیں ہیں. اگر نحوستیں ہوتی ہیں تو تمہارے کردار میں نحوستیں پائی جاتی ہیں. اگر تمہارا کردار تاریخ کردار ہوگا، بدعمالیوں والا کردار ہوگا، گناہوں والا کردار ہوگا، اللہ کو ناراض کرنے والا عمل اور کردار ہوگا، اللہ کے حبیب کو ناراض کرنے والا عمل اور کردار ہوگا، تو نحوستیں تمہارے اس کردار کی بنا پر، اللہ کی ناراضگی کے عمل کا جو کردار ہے، اللہ کے حبیب کو ناراض کرنے والا جو عمل ہے، وہ جو تمہارا عمل اور کردار ہوگا، نحوستیں اسی کے اندر ہیں، اور اسی کی بنا پر نحوستیں تم کو لپیٹ لیتی ہیں. نحوستیں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، یہ ہے. دیکھیے آپ، حضور نے فرمایا کہ جس گھر میں کتا ہو اس گھر میں اللہ کے رحمت کے فرشتے نہیں آتے. نحوست کا مطلب کیا ہے؟ یعنی رحمت دور ہو جانا. اللہ تعالیٰ رحمت کی شکل، رحمتوں کے فرشتے نازل ہوتے ہیں، رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، یعنی اللہ کے رحمت کے فرشتوں کی بارش ہونے لگتی ہے. یہ دور ہو جائیں تو نحوستیں ہیں. پھر آفتوں کے لیے، بلیات کے لیے، وہ جنات کے لیے، شریر جنات کے لیے کوئی رکاوٹ نہیں ہے کسی طرح کی. رحمتوں کے فرشتے آتے ہیں تو یہ ان کی برکتوں کی وجہ سے یہ چیزیں دور ہو جاتی ہیں، ان میں تخفیف آ جاتی. کتا جس گھر میں ہو اللہ کی رحمت کے فرشتے نہیں آتے. زندہ تصویر جس گھر میں ہو، پتلے جس گھر میں لگائے جائیں، زندہ تصویریں جس گھر میں لگائی جائیں، اللہ کی رحمت کے فرشتے اس گھر میں نہیں آتے. یہ رحمتوں سے دوری ہے، نحوستیں ہیں. بھائی کیا ہے، سب کچھ ٹھیک ہے، رحمت کے فرشتے نہیں ہیں. وجہ کیا؟ اللہ کو ناراض کرنے والا عمل، اللہ کے حبیب کے فرمان کے خلاف میں عمل کیا جا رہا ہے، کیونکہ کتا رکھ لیا گیا. جی کتا رکھ دیا گیا. زندہ آدمی تصویر گھر میں لگا دی گئی ہے، پتلے گھر میں لگا دیے گئے، یہ زیب و زینت کے لیے لگا جائے، یہ اسٹیچو لگا دیا گیا ہے. بھائی کتنا زبردست اینٹک ہے، یہ اینٹک ہے لیکن تمہاری بجا دے رہا ہے. اس کی وجہ سے نحوستیں تمہارے گھر اتر رہی ہے. اللہ کی رحمت کے فرشتوں کے لیے نو انٹری کا بورڈ لگا دیا گیا کہ خبردار، کوئی رحمت کا فرشتہ میرے گھر کی طرف نظر ڈالے. استغفر، یہ عمل ہم نے اپنے کردار کیوں؟ اللہ اس کے حبیب کے فرمان کے خلاف نحوستیں لپیٹتی ہے. حضرات گرامی، ہم نے بارہا سنا ہے قوم بنی اسرائیل کا واقعہ کہ بارش نہیں ہو رہی ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام بارش کی دعا کر رہے ہیں، قوم آ کر عرض کر رہی ہے، اے موسیٰ کلیم اللہ، اے اللہ کے کلیم، اللہ نے جن سے کلام فرما، اللہ جن سے کلام فرماتا ہے، آپ کو اللہ نے وہ شرف دیا ہے، موسیٰ کلیم اللہ، اے کلیم اللہ، بارش نہیں ہو رہی ہے، قوم ہلاک ہو رہی ہے، بچے مر رہے ہیں، جانور ہلاک ہو رہے، بارش کی دعا فرمائیے. حضرت موسیٰ کلیم اللہ بارش کے لیے دعاؤں پر دعائیں کیے جا رہے ہیں، بارش ہونے کا نام نہیں لیتی. رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا کہ موسیٰ اتنے عرصے سے جو بارش نہیں ہو رہی ہے، اتنے عرصے سے جو بارش نہیں ہو رہی ہے، اس کا سبب صرف اور صرف یہی ہے. ایک سبب بیان کیا گیا ہے،
ہم ہمارے اپنے وہ اس وجوہات اسباب جو بارش کے نہ ہونے کے جی اللہ کی رحمت سے محروم ہونے کے نحوستوں کے نازل ہونے کے اگر اسباب ہم اپنے اندر اگر تلاش کیا کریں یہ اگر تلاش کیا جائے ایک نہیں کئی اسباب ہمارے اندر نکل جاتے ہیں. اللہ اکبر. ایک وجہ بیان کی موسیٰ تمہاری قوم میں ایک بندہ ایک گناہگار بندہ ایسا ہے کہ جس کے گناہ اتنے بڑے اتنے بڑے اتنے بڑھ گئے ہیں کہ اس ایک بندے کے گناہوں کی نحوست کی وجہ سے ساری قوم بارش سے محروم کر دی گئی. ایک بندے کا ارشاد ہوا. حضرت موسیٰ غضبناک تھے, بڑے غصے والے تھے. وہ غضبناکی کی کیفیت کہ ایک ظالم کو جو ظلم کر رہا تھا اسے ایک فائٹ مار کر موسیٰ علیہ السلام نے زمین چٹا دیا تھا, پاؤں رگڑ کر جان نکل گئی. ظلم کر رہا تھا ایک مظلوم کے اوپر. وہ حضرت موسیٰ کو دہائی دیا کہ موسیٰ بچائیے, روزانہ کا یہ ظلم کرتا ہے مجھ پر, روزانہ بے جا ظلم کیا کرتا ہے. موسیٰ علیہ السلام سمجھانے کی کوشش کیے. فرعون کی قوم کا تھا, فرعونیت اس کے اندر تھی, اکڑ اس کے اندر ماننے کے لیے تیار نہ ہوا. حضرت موسیٰ نے ایک مارا, مر گیا موت کے. وہ غصہ حضرت موسیٰ غضبناک ہو کر اللہ سے کلام کر آئے, قوم کو مخاطب کیا کہ لوگو تمہارے اندر ایک گناہگار ایسا ہے, ایک گناہگار ایسا ہے جس کے گناہوں کی نحوست نے ساری قوم کو اپنے لپیٹ میں لے لیا. آپ نے سنا ہے قوم بنی اسرائیل کا یہ واقعہ. وہ ایک نحوست کس کی وجہ سے آئی؟ کوئی دن کی وجہ سے نہیں, کوئی سفر کی وجہ سے, کوئی چارشنبے کی وجہ سے نہیں, کوئی اور ہفتے اور منگل کی وجہ سے نہیں. جو لوگ تقریبیں رکھنے کو ڈرتے ہیں, گھبراتے ہیں, بھائی زیارت کے لیے بھی وہی ہوتا ہے. بھائی زیارت رکھنا ہے, چارشنبے کو رکھے تو چار لوگا مرتے کہتے, ولیمہ چارشنبے کو کر دو چار شادیاں ہوتی کہتے. یہ کون سا تماشا کہاں سے نکال کے لا لیا؟ جمعرات کو رکھے تو جمعرات ہی یوں بولنے کو, اس کا اصل نام تو پنچشمبا ہے. پھر جمعرات کو اگر زیارت رکھے تو وہ چارشنبے کو چار موتیں نکلتی ہیں, تو پھر جمعرات کو اگر رکھی جائے تو پانچ موتیں نکلنا کیونکہ وہ پنچشمبا ہے. یہ سب طرفے تماشے, جہالت کی باتیں. حضرت گرامی, حضرت موسیٰ نے اعلان کر دیا. وہ تھرا گیا, وہ جان گیا کہ اتنا بڑا گناہگار تو قوم میں میرے علاوہ کوئی اور نہیں. تھرا گیا, کانپ گیا, لرزہ تاری ہو گیا جسم پر, کیونکہ موسیٰ کے ہاتھ کو لگا. ایک تو موسیٰ کے سامنے, پیغمبر کے سامنے, اور پھر ساری قوم کے سامنے رسوائی ہوگی میری, ساری قوم کے سامنے. اتنا بڑا گناہگار کی حیثیت سے معلوم ہوگا, تھو کریں گے کہ میری وجہ سے ساری قوم نحوست میں پڑ گئی. گھبرا گیا, وہیں پر ٹھہرے اسی اپنے جگہ پر, گردن نیچے کیا, آنکھ بند کیا, دل میں اپنے خالق کی طرف رجوع کر گیا کہ اے خالق, میرے مالک و مولا, تو ستار العیوب ہے, گناہوں کو چھپانے والا. آج تک تو نے میرے گناہوں کو چھپایا کہ میرے گناہ پر موسیٰ اپنے نبی کو بھی مطلع نہیں کیا, تیری مخلوق بھی میرے گناہوں سے باخبر نہیں ہوئی. مولا اب مجھ کو سر عام مجھ کو رسوا نہ فرما. میرے مالک و مولا, میں تیری بارگاہ میں سچے دل سے رجوع کرتا ہوں, توبہ کرتا ہوں. مولا مجھ کو معاف فرما دے, مجھ کو موسیٰ اور قوم کے سامنے رسوا نہ کر, میری مغفرت فرما دے. آنکھوں سے دو آنسو کے قطرے نکلے, وہ آنسو کے قطرے کیا آنکھوں سے نکل کر اس کے گال پر ابھی رواں ہوئے تھے کہ بارش کا بادل, گھنے بادل آوازوں کے ساتھ میں سایہ فگن ہوئے اور بارش ہونے لگی. حضرت موسیٰ حیران ہوئے کہ مولا تو نے فرمایا تھا ایک گناہگار قوم میں ایسا ہے جس کی گناہوں کی نحوست کی وجہ سے قوم بارش کی رحمت سے محروم ہو گئی ہے. مولا کوئی تو برآمد نہیں ہوا, وہ گناہگار نکل کر آیا نہیں, یہ کیا معاملہ ہے تیرا؟ میں نے تو اعلان کر دیا تیرے فرمانے سے اور بغیر کسی گناہگار کے برآمد ہونے کے یہ بارش بھی نازل کر دی. رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے فرمایا کہ موسیٰ میرا بندہ میری طرف رجوع کر لیا, مجھ کو میری ستاریت کا واسطہ دیا کہ میں گناہوں کا چھپانے والا ہوں, گناہوں پر پردے ڈالنے والا ہوں. مجھ کو میری ستاریت کا واسطہ دے کر وہ توبہ ہو کر لیا, نادم ہو گیا, شرمندہ ہو گیا کہ مولا موسیٰ مجھ کو پھر
مجھ کو حیا آئی کہ میں تمہارے سامنے اور قوم کے سامنے اس کو رسوا کروں، میں نے وہی پر اس کی مغفرت فرما دی اور اس کی علامت کے طور پر اپنے رحمت کے بادلوں کو میں نے بھیج دیا۔ حضرات گرامی، نحوستیں گناہوں کی وجہ سے نحوست آتی ہے، وہ دن کوئی دن نحوست والا نہیں، حقیقت میں دن کے اندر نحوست نہیں۔ ہاں جس دن میں تمہاری فجر کی نماز قضا ہو جائے وہ دن تمہارا نحوست والا ہے، ظہر کی نماز چھوٹ جائے، عصر مغرب و عشاء میں سے کوئی ایک نماز بھی تمہاری چھوٹ جاتی ہے وہ دن تمہارا نحوست والا ہے۔ یقین جانیے، اس پر یقین کر لیجئے، زندگی تو یوں گزر جائے گی لیکن وہ نحوستیں کل قیامت کے دن برآمد ہوگی، الاعلان وہ نحوستیں تمہارے آنکھوں کے سامنے آئے گی کہ کہیں سی نحوستیں تھی۔ ہر دن ہم نماز چھوڑ کر ہم مطمئن ہیں کہ ہم تو بہت بھلے ہیں، ہم تو ایسے ہیں، ہم تو ویسے ہیں، استغفر اللہ العظیم، یہ شیطان کے دھوکے میں پڑے ہوئے، اللہ کی پناہ مانگیے۔ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا، دور جاہلیت کے سارے رسوم کو میں نے اپنے قدموں تلے روند ڈالا ہے۔ حضور نے فرما دیا، سفر میں بھی کوئی نحوست نہیں ہے، بدشگونی لی جاتی ہے، یہ علیحدہ میٹر ہے بچے، یہ تو نحوست جان کر الگ، بدشگونی لینے کا جو معاملہ ہوتا ہے اس کے تعلق سے بھی حضور نے فرما دیا، کسی اور موقع سے انشاءاللہ اس پر گفتگو ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمارے عقائد کو مکمل اسلامی عقائد بنائے، افکار و نظریات میں، ہمارے توہمات میں کسی طرح کے کوئی فرسودہ غیر اسلامی ہے تو مولا ان کیفیات کو جڑ پیڑ سے نکال دے، مولا ہمارے توہمات کو، خیالات کو، افکار و نظریات کو، معتقدات کو مولا خالص ایمانی بنا دے۔ آمین بجاہ سید المرسلین، وصلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ اجمعین، والحمد للہ رب العالمین۔